बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आजिज़ हूँ तेरी हम का इदराक नहीं है, तू मेरे बेरख्त से लफ्ज़ों को सर दे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान दानिश अरशद। प्रोग्राम नई सोच के नए एपिसोड में एक बार फिर तमाम अहबाब का खैर मकदम करते हैं। नाज़रीन, एक बार फिर हम मौजूद सहाफ़त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज के हमारे मेहमान हैं मोहतरम तैमूर कबीर साहब। माशाल्लाह आपको सहाफ़त के साथ वाबस्ता हुए करीबन 7 साल हो गए हैं और प्रिंट मीडिया के साथ माशाल्लाह आपकी जो वाबस्तगी है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया के साथ भी है। तो इंशाल्लाह आज हम इनसे सहाफ़त के हवाले से और इलेक्ट्रॉनिक और जो सोशल मीडिया है उसके हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपने हमें वक्त दिया। तो सबसे पहले सर आप अपना तारुफ करा दें, आपका जो तालीमी सफ़र था, जो आपका कैरियर है सहाफ़त, उस हवाले से हमारे। अस्सलाम वालेकुम। और सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस प्लेटफॉर्म पे मुझे लबकुशाई का मौका दिया। सर मेरा ताल्लुक़ रावलाकोट के गांव रक्कड़ से है और तालीम मेरी इब्तदाई तालीम मैंने वहाँ से हासिल की और उसके बाद मैं माइग्रेट करके यहाँ चकसवारी में आ गया क्योंकि मेरे वालिद साहब एक पुलिस मुलाज़िम थे। तो फिर उनके साथ मुख्तलिफ़ जगहों पे जो मेरा तालीमी सफ़र है वो जहाँ जहाँ उनकी पोस्टिंग होती रही है तो मैं वहाँ पे स्विच करता रहा। तो मैंने 7th क्लास में यहाँ गवर्नमेंट हाई स्कूल चकसवारी में एडमिशन लिया। उसके बाद मैंने यहाँ से मैट्रिक की और मैट्रिक के बाद मैंने आई.कॉम किया मीरपुर आज़ाद कश्मीर से। उसके बाद मैं इस्लामाबाद चला गया और इस्लामाबाद से मैंने बी.कॉम किया। बी.कॉम करने के बाद मैंने मास कम्युनिकेशन किया पंजाब यूनिवर्सिटी से और मेरा मास्टर जो है पॉलिटिकल साइंस में आज़ाद जम्मू कश्मीर यूनिवर्सिटी से है और पढ़ाई का सफ़र ये चल रहा है। 2015-16 में मैंने अपनी प्रैक्टिकल सहाफ़त का आगाज़ मीरपुर आज़ाद कश्मीर के एक अखबार रोज़नामा अदालत से किया। तो वो मेरा आगाज़ था और फिर ये सफ़र चलता रहा। मैं इसके बाद कराची चला गया। वहाँ पर मैंने BBC उर्दू के साथ मुझे काम करने का मौका मिला। वहाँ पे मुझे अच्छे उस्ताद मिले जिन्होंने मुझे बड़े अच्छे तरीके से पॉलिश किया, मुझे बताया, मेरी अच्छी तरबियत की। उसके बाद मैं लाहौर शिफ्ट हो गया और लाहौर में रोज़नामा ख़बरें के साथ मैं अटैच हुआ और आज तक मैं रोज़नामा ख़बरें के साथ अटैच हूँ, उनके लिए लिखता भी हूँ, प्रोग्राम भी करता रहा और रिपोर्टिंग जो है फील्ड रिपोर्टिंग भी मैंने ख़बरें में की है। और इस पूरे अरसे में अल्हम्दुलिल्लाह से मुझे पूरे आज़ाद कश्मीर में, आज़ाद कश्मीर लेजिस्लेटिव असम्बली में, आज़ाद कश्मीर सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, पाकिस्तान में पंजाब असम्बली, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, नेशनल असम्बली ऑफ पाकिस्तान, सिंध असम्बली और पॉलिटिकल रिपोर्टिंग का एक्सपीरियंस रहा है और इस वक्त मैं स्पोर्ट्स रिपोर्टिंग के साथ वाबस्ता हूँ। बहुत शुक्रिया सर। अच्छा, ये बता दें कि सहाफ़त का हमारे माशरे में वजूद क्यों ज़रूरी है और क्या जो आज का सहाफ़ी है वो अपना एक मुस्बत किरदार माशरे में अदा कर रहा है? सर सहाफ़त की अगर बात की जाए तो सहाफ़त की डेफिनेशन को अगर आप देखते हैं तो सहाफ़त सब आज के दौर में हम बात करते हैं जी आज़ादी सहाफ़त के हवाले से हम बात करते हैं कि क्यों एक सहाफ़ी जो है वो अपने तमाम तरह जो उसकी समाजी लाइफ है वो उसको छोड़ता है, जो मौसम की सख्तियां हैं उन्हें बर्दाश्त करता है और जाके मज़लूमों की आवाज़ बनता है। तो बेसिकली सहाफ़ी तो ये है कि वो जो माशरे में जितने भी मामलात हैं उनको देखता है, जो जहाँ पे जुल्म हो रहा है वहाँ पे उसको आवाज़ को बुलंद करता है। लेकिन आप जानते हैं कि जो एक सहाफ़ी है खा वो बोलता है या लिखता है, जब जुल्म के ख़िलाफ़ वो आवाज़ बुलंद करता है तो जो उसके अल्फाज खा वो बोल रहा है या लिख रहा है, ज़ालिम के जो दिल पर वो गोली की तरह लगते हैं। तो सहाफ़त में अगर आप देखा जाए तो सहाफ़त अगर पाकिस्तान की अगर आप कल्चर की बात करें या पाकिस्तान की तारीख़ की बात करें तो सहाफ़त पे बड़े कदगन लगे, सहाफ़ियों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लेकिन आज के दौर में सहाफ़त जो है वो उसमें अगर देखा जाए तो एक जो सहाफ़ी है सबसे पहले तो ज़रूरी ये है कि सहाफ़ी अपनी जो सहाफ़त का आगाज़ करने से पहले अपनी तालीम को कंप्लीट करे, वो तरबियत ले और उसके बाद प्रॉपर तरीके से वो किसी भी इदारे के साथ अटैच हो और फिर वो काम करे। तो आज सोशल मीडिया भी आ गया है, प्रिंट मीडिया तो मौजूद है,
لیکن میں آج بھی آپ کو بتاؤں کہ دور جدید میں جب سوشل میڈیا بھی آ گیا ہے، الیکٹرانک میڈیا بھی ہے، لیکن اخبار جو ہے وہ لوگ پڑھتے ہیں، اور جو اخباری صحافی ہے وہ اس کا ایک ویلیو ہے۔ تو اخبار میں جو لوگ آج کے دور میں بھی اخبار میں لکھتے ہیں تو لوگ اخبار پڑھتے ہیں، تو ایک صحافی ہے وہ کردار تو ادا کر رہا ہے، خواہ وہ مثبت ہے یا منفی ہے، یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے، لیکن صحافت جو ہے وہ ایک مشکل پیشہ ہے، کیونکہ صحافت سے وابستہ لوگ، جیسے میں اپنی ایک مثال لے لیتا ہوں کہ جب ہم لوگ فیلڈ رپورٹنگ کرتے ہیں تو ہماری 24 گھنٹے کی جاب ہے، آفس ہم جاتے ہیں لیکن ہمیں 24 گھنٹے تمام تر مسائل کو یا ہماری جو بیٹ ہوتی ہے اس کے اوپر ہمیں نظر رکھنی پڑتی ہے۔ تو جو ایک صحافی ہے وہ مطلب جو اس کی سماجی زندگی ہے وہ اس سے بڑا دور ہو جاتا ہے اپنی پیشہ ور جو ہے معاملات کو دیکھتے ہوئے۔ تو آج کے دور میں صحافت کا کردار بہت زیادہ ہو گیا ہے، اور آپ دیکھیں کہ جتنے بھی معاملات ہو رہے ہیں وہ صحافیوں کے ذریعے ہی ہم تک پہنچ رہے ہیں، اور صحافت جو صحافی ہے وہ کام کر رہا ہے، اور انشاءاللہ وہ دیکھیں ان لوگوں کے تھرو ہی ہمیں ہر چیز کی معلومات مل رہی ہیں۔ بہت شکریہ سر۔ یہ بتا دیں کہ کیا آج کا صحافی غیر جانبدار ہے، اور کیا اسے غیر جانبدار ہونا چاہیے؟ آج کے صحافی کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو میں پہلے بھی یہی بات کر چکا ہوں۔ اگر آپ اخبار کی بات کرتے ہیں تو پہلے دور میں یہ ہوتا تھا کہ اخبار کا ایک ایڈیٹر ہوتا تھا، جی، ایڈیٹر ایک انڈیپینڈنٹ آدمی ہوتا تھا، اور وہ اس حوالے سے اپنے جتنے بھی نئے آنے والے لوگ ہیں ان کی تربیت کرتا تھا، انہیں بتاتا تھا، پالیسی مرتب کرتا تھا۔ لیکن آج کے دور میں اخبار کا یا کہ ٹی وی چینل کا جو مالک ہے وہ خود ہی ایڈیٹر ہوتا ہے، وہ اپنے طریقے سے اپنی پالیسی مرتب کرتا ہے، اور وہی پالیسی جو ہے وہ ہم لوگوں کو فالو کرنی پڑتی ہے جو ورکرز ہوتے ہیں۔ صحیح، جی، بہت شکریہ سر۔ یہ بتا دیں کہ پرنٹ میڈیا زوال کا شکار کیوں ہے؟ پرنٹ میڈیا زوال کا شکار نہیں ہے، جیسے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ جو مالکان ہیں، صحیح، ایک مالک ہے، اخبار کا مالک ہے یا ادارے کا مالک ہے، اگر اس کا فیلڈ رپورٹنگ میں ایکسپیرینس ہی نہیں ہے، اس نے کچھ پڑھا نہیں ہوا، اس نے جا کے فیلڈ میں رپورٹنگ ہی نہیں کی ہوئی، تو وہ ایک آدمی کو کہتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، تو وہ کیسے کرے گا؟ یہ تو پھر آج کے دور میں اگر دیکھا جائے تو یلو جرنلزم بہت زیادہ ہے۔ یلو جرنلزم یہ ہے کہ ہم کسی نہ کسی پارٹی کو پکڑ لیتے ہیں، کسی نہ کسی سائٹ کو دیکھ لیتے ہیں، تو پھر ہم اس کے اوپر چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب ہم جو ہمارے ناظرین ہیں یا ہمارے قارئین ہیں، اخبار پڑھنے والے لوگ ہیں، اب میں جو کوئی بات کر رہا ہوں یا آپ جو بات کریں گے تو ہمارے ناظرین اس کے اوپر اعتماد کرتے ہیں، تو جو ہماری بات ہے وہ اتنی اتھینٹک نہیں ہوگی۔ جب ہم کوئی سائٹ لے رہے ہوں گے، جب ہم کوئی جو مظلوم ہے اس کی آواز کو اٹھانے کے بجائے ہم ایونٹس کو کور کرنے میں لگ جائیں گے، لوگوں کے ساتھ چلنا شروع کر دیں گے، تو ضرور اس میں زوال آئے گا۔ لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ اس میں زوال ہے۔ آج بھی بڑے اچھے صحافی موجود ہیں، آج بھی لوگ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں۔ لوگ بات کرتے ہیں حق اور سچ کی۔ حق اور سچ کیا ہے؟ پہلے یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے کہ حق اور سچ کیا ہے۔ ہر انسان اپنا ایک حق رکھتا ہے اور ہر انسان اپنا ایک سچ رکھتا ہے۔ آج کے دور میں یہ ہے کہ اگر آپ کسی کے خلاف ایک بھی بات کرتے ہیں جو میرا سچ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ سچ ہے، لیکن جو بندہ اس کے خلاف بات کر لے گا یا مجھے لگے گا کہ یار یہ بندہ میرے خلاف بات کر رہا ہے، تو میں سمجھوں گا کہ یار وہ لفافہ صحافی ہے، وہ پٹواری ہے، وہ یوتھیا ہے، ہم اس کو مختلف طریقے سے نام دینا شروع کر دیں گے۔ حالانکہ ہر انسان جو ہے وہ اپنے طریقے سے سوچتا ہے، اور جو صحافی ہے جس نے پریکٹیکل فیلڈ میں جا کے کام کرنا ہوتا ہے، اپنے ناظرین اور قارئین تک ایک بات پہنچانی ہوتی ہے، تو وہ اس میں کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو آپ کے مطلب لیے جو ہیں وہ اچھی بھی ہو سکتی ہیں، کچھ چیزیں آپ کے خلاف بھی ہو سکتی ہیں، کچھ چیزیں آپ کے حق میں بھی ہو سکتی ہیں، سو آپ کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ سو عدم برداشت کی وجہ سے یہ تمام مسائل جو ہیں وہ جنم لے رہے ہیں۔ اگر موجودہ دور کی بات کریں تو موجودہ دور میں عوام کے مسائل کو حکمرانوں تک پہنچانے کے لیے کون سا جو ذریعہ وہ زیادہ مؤثر ہے؟ الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا یا پرنٹ میڈیا؟ سر سوشل میڈیا میں اگر بات کروں تو سوشل میڈیا ایک جنگل ہے، اور اس جنگل کے تمام جانور جو ہیں وہ اپنے آپ کو بادشاہ سمجھتے ہیں۔ صحیح، کیڑے مکوڑے بھی اپنے آپ کو شیر سمجھتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا کے پیچھے کی بورڈ کے اوپر بیٹھا ہوا ہر انسان شیر ہے بوس، وہ اپنے مطابق جو چاہے گا وہ پھینک دے گا۔ سو
چاہیے تو یہ کہ سوشل میڈیا کو بھی سینسر کیا جائے. اگر ایک اخبار ہے، اخبار کے اوپر ایک رپورٹر خبر دیتا ہے تو اس کو ایڈیٹر چیک کر کے پھر اس کو وہ جو ہے وہ اس کو شائع کرتے ہیں. خبر لے کے آتا ہے، اس کے جو ایڈیٹرز ہیں، ڈائریکٹر نیوز ہیں، اس کو چیک کرتا ہے، اس کے بعد وہ چلاتا ہے. لیکن سوشل میڈیا پہ ہر بندہ جو بات لکھ رہا ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ جو میں لکھ رہا ہوں وہ سچ ہے. تو سوشل میڈیا کو سینسر کرنے کی ضرورت ہے. اخبار اور ٹی وی اس وقت تک اگر آپ رسول و رسائل کی بات کرتے ہیں، اطلاعات کی بات کرتے ہیں، یا کہتے ہیں کہ کوئی چیز جو پن پوائنٹ کرنی چاہیے، کسی کی آواز بننا چاہیے، کوئی ایشوز کو ایڈریس کرنا چاہیے، تو یہ دو ہی اس وقت موجود ہیں پلیٹ فارم جہاں سے ہمیں اوتھینٹک خبر مل سکتی ہے. لیکن سوشل میڈیا پہ ہمیں کافی زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں اس کے اوپر کافی تربیت کرنے کی ضرورت ہے. جتنے بھی لوگ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں ہمیں اس طرح کے ادارے یہاں پہ بنانے چاہیے، کیونکہ پوری دنیا میں سوشل میڈیا یوز ہوتا ہے، ہمیں بھی یوز کرنا چاہیے. آپ خود مجھے بتائیں کہ ٹویٹر پاکستان میں کتنے لوگ استعمال کرتے ہیں؟ ٹوٹلی 5-6% لوگ جو ہیں وہ ٹویٹر کو استعمال کرتے ہیں. اور اگر آپ ہیش ٹیگ کے اوپر اس کے اوپر ریسرچ کریں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یار 20-25 لوگ ہیں وہ ہیش ٹیگ کو اٹھا کے ایک ٹویٹ کو کاپی کرتے ہیں اور لگا دیتے ہیں، اور جب ہم ہیش ٹیگ دیکھتے ہیں یار یہ تو ٹاپ ٹرینڈ بن گیا. نہیں، وہ ٹاپ ٹرینڈ پورے ملک نہیں فالو کر رہا ہوتا، بلکہ وہ 20-25 لوگ ہوتے ہیں جو اس کو کر رہے ہوتے ہیں اور جو مرضی چلا لیں. سو اس کے اوپر ہماری تربیت کی بھی ضرورت ہے. ہماری حکومت کو بھی چاہیے، انتظامیہ کو چاہیے کہ اس کے اوپر بچوں کو ہم تربیت دیں، ٹرین کریں. یہ ایک اچھا پلیٹ فارم ہے کیونکہ کافی ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا پہ دب جاتی ہیں، لیکن آپ ان کو سوشل میڈیا کے تھرو وائرل کر سکتے ہیں، حکمرانوں تک پہنچا سکتے ہیں، انتظامیہ تک پہنچا سکتے ہیں. سو اس کے اوپر جو ہے ہمیں چاہیے کہ تربیت دیں تاکہ لوگ اچھے طریقے سے سوشل میڈیا کا استعمال کر سکیں. ماشاء اللہ، ابھی آپ نے بات بھی کی کہ آپ الیکٹرانک میڈیا کے ساتھ منسلک ہیں. پاکستان کے مختلف شہروں میں، لاہور میں، پنجاب میں آپ نے کام کیا. تو لیکن اگر دیکھا گیا ہے کہ جو کشمیر ہے اس میں ماشاء اللہ کافی لوگ موجود ہیں جو اس طرح کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہر بندہ اپنے علاقے کو چھوڑ کے دور نہیں جاتا. تو کشمیر الیکٹرانک میڈیا کی دور میں پیچھے کیوں ہے؟ کشمیر واقعی دور ہے. 2 شہر ہیں کشمیر کے، اگر آپ مظفر آباد کو لیں یا میرپور کو لیں، جہاں کے لوگ پرنٹ میڈیا کے ساتھ بھی اٹیچ ہیں اور آج کل وہ الیکٹرانک میڈیا کے ساتھ بھی اٹیچ ہو رہے ہیں. ہمارے پاس کوئی ایسے ادارے نہیں ہیں جو یہاں پہ ماس کمیونیکیشن پڑھائیں بچوں کو، مطلب صحافت کے بارے میں پڑھا کے. پھر ہمارے پاس ایسے انسٹیٹیوشن ہیں ہی نہیں جہاں پہ لڑکے اپنے آپ کو ایکسپلور کر سکیں. سو اس کی وجہ سے اگر یہاں پہ ادارے بنائے جائیں، پہلے بھی میں نے بات کی، یہاں پہ انسٹیٹیوشن بنائے جائیں، بچوں کی تربیت کی جائے اور ضرور بچے اس میں دلچسپی لیں گے. پرنٹ میڈیا کی اگر بات کریں تو آپ کے خیال میں پرنٹ میڈیا کے لیے جو کم سے کم کرائٹیریا ہے کسی بندے کو صحافت میں آنے کے لیے وہ کیا ہونا چاہیے؟ سر تعلیم. جب تک آپ کے پاس ڈگری نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے، جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے کوئی بھی کام کرنا ہے. اگر آپ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں کہ کچھ دن قبل خالق آباد چیک پوسٹ پہ میرے ایک پولیس کے سپاہی سے وہاں پہ ملاقات ہوئی اور وہ کافی زیادہ ناراض نظر آ رہے تھے صحافیوں سے. تو کہتے ہیں سر ہم دیکھیں کہ ہم ڈگری کے بعد جا کے ہم باقاعدہ ٹیسٹ دیتے ہیں، پاسنگ آؤٹ ہوتا ہے، اور جو ریاست کا صدر یا وزیر اعظم ہمیں الاؤ کرتا ہے پھر جا کے ہماری ٹریننگ ہوتی ہے اور ٹریننگ کے بعد جا کے کام کرنا شروع کرتے ہیں. اسی طرح ایک وکیل ہے، وکیل جا کے LLB کرتا ہے، LLB کرنے کے بعد وہ کسی اچھی فرم میں جا کے تربیت لیتا ہے، پھر اس کے بعد اس کو سرٹیفکیٹ جو ہے ایشو ہوتا ہے اور پھر جا کے وہ پریکٹس کرتا ہے. لیکن صحافی کے لیے کوئی کرائٹیریا نہیں ہے. کوئی بھی انسان کہیں سے بھی ایک کارڈ بنا لے گا، کارڈ بنا کے تو ہمیں آ کے یہاں پہ کہے گا میں صحافی ہوں، یہ ہے وہ ہے. سو آپ کو سب سے پہلے ڈگری، آپ کی ماس کمیونیکیشن ہونی چاہیے، کم از کم ماسٹرز ہونی چاہیے. ماسٹر اس کے بعد آپ نے کسی اچھے ادارے میں، جس طرح آج بیچلر کے لیے کیا گیا ہے کہ اگر آپ BCom کرتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو انٹرنشپ لینی ہے. انٹرنشپ میں مطلب کافی ساری چیزیں آپ سیکھتے ہیں، پھر آپ کو جا کے ڈگری ملتی ہے. ماس کمیونیکیشن اسٹوڈنٹ اس کے بعد کم از کم 6 مہینے کی اس کی کسی اچھے ادارے کے ساتھ انٹرنشپ، اس کے بعد اس کو الاؤ کرنا چاہیے کہ وہ جا کے کام کرے. آزاد کشمیر میں صحافت کا مستقبل کیا دیکھتے ہیں؟ صحافت کا مستقبل آزاد کشمیر میں اچھا ہے.
काफ़ी सारे लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं, लोकल मीरपुर में भी काफ़ी सारे लोगों को जानता हूँ, इवन चकसवारी में काफ़ी अच्छे लोगों को मैं जानता हूँ जो काम कर रहे हैं और जो काम करना चाहते हैं। ना सिर्फ काम कर रहे हैं बल्कि वो आगे एक नई जनरेशन लोगों को की तरबियत भी कर रहे हैं, उन्हें तैयार भी कर रहे हैं। जैसे आप इमरान साहब की मिसाल ले लें, उन्होंने आपको इस प्रोग्राम के लिए कितना ज़्यादा उन्होंने बताया भी होगा, मज़ीद आपको बता रहे होंगे, पुश भी कर रहे होंगे कि आप यंग हैं, साथ स्टडी कर रहे हैं, साथ आप एक यूट्यूबर बनना चाह रहे हैं, साथ काम करना चाह रहे हैं। सो काफ़ी अच्छे लोग हैं जो कि नए लोगों को गाइड भी कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि फुकदान सिर्फ यही है कि इंटरेस्ट उसी चीज़ का होता है कि जो चीज़ आपके सामने हो रही होती है। जब आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं होती तो फिर आप दूसरी लाइन ले लेते हैं। यहाँ पे अगर कोई बच्चा मास कम्युनिकेशन कर भी लेता है लेकिन उसके पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है तो वो हो सकता है कि मास्टर्स के बाद वो बैंक की नौकरी ढूंढना शुरू कर दे, किसी और तरफ चला जाए। सो अपॉर्चुनिटीज़ बड़ी मैटर करती हैं कि आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ हों, फिर आपके अंदर एक डिटर्मिनेशन होनी चाहिए कि आप करने की विल रखते हो। मैं आपके सामने बैठा हूँ कि मेरा तल्लक भी यहाँ से आज़ाद कश्मीर से है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब मुझे यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिले तो मैं फिर पाकिस्तान गया। मैंने घर बार छोड़ा, अपनी फैमिली को छोड़ा और बहुत ज़्यादा मुश्किलात का मुझे सामना करना पड़ा क्योंकि मुझे पता ही नहीं था कि मैंने करना क्या है, ना मुझे कोई गाइड करने वाला था। ठीक है, यहाँ पे कई लोग होते हैं जो आपको अच्छे तरीके से गाइड भी नहीं करते। सो मैं निकला, यहाँ से बाहर निकला। जब मैं बाहर निकला तो अल्लाह ताला ने मेरा हाथ थामा और आज मैं आपके सामने बैठा हूँ। माशाल्लाह। जो नए नौजवान इस फील्ड में आना चाहते हैं उनको आप क्या पैगाम देना चाहेंगे और उनके लिए क्या? जो लोग आना चाहते हैं इस फील्ड में, मैं कुछ अर्सा कबल इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी मीरपुर में लेक्चर दे रहा था। फैसल शहजाद साहब रीजनल डायरेक्टर जो हैं वो हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, तो मैं वहाँ मुझे यूनिवर्सिटी में जाना पड़ा। तो जो मास्टर के स्टूडेंट थे जिसमें कुछ ख़वातीन भी थीं और मेल स्टूडेंट भी थे, तो लेक्चर देने से पहले मैंने सबसे इंट्रोडक्शन लिया और उसके बाद मैंने पूछा कि आप लोग बनना क्या चाहते हैं। तो उनमें से कोई एक लड़का भी ऐसा नहीं था जिसने कहा कि मैं फील्ड रिपोर्टिंग करना चाह रहा हूँ, या कोई ऐसी एक लड़की भी नहीं थी। सब ने कहा जी हम एंकर्स बनना चाह रहे हैं। तो हर बंदे की ख्वाहिश है कि भाई मैं एंकर बनूँ, स्क्रीन पे आऊँ और बस वाह वाह हो जाए। नहीं, आपको आपकी दिलचस्पी होनी चाहिए कि हमने फील्ड में काम करना है। हम लोग फील्ड में काम करते हैं, मैंने प्रोग्राम भी किया और फील्ड में भी काम किया। जितना मज़ा आपको फील्ड में काम करने से आता है, जितना कुछ आप फील्ड में काम करके सीखते हैं, तो मेरे ख्याल में स्टूडियो में बैठ के आप बेकार हैं। आपको फील्ड रिपोर्टिंग की तरफ जाना चाहिए। आपके अंदर करेज होनी चाहिए कि यार हमने जाना है, जाके एक इन्वेस्टिगेटिव हमने स्टोरी करनी है और आके अपने इदारे को देनी। इस चीज़ का भी फुकदान है कि इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज़म जो है वो पाकिस्तान में भी और आज़ाद कश्मीर में तो बिल्कुल भी बहुत कम लोग ऐसे हैं कि जो इन्वेस्टिगेशन करते हैं और इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी लाके अपने इदारे को देते हैं। इन्वेस्टिगेशन करना चाहिए। मैं जितने भी नए आने वाले लड़के मैं उन्हें कहूँगा कि आप इस चीज़ के ऊपर जाएँ, फील्ड में जाएँ, देखें क्या मसाइल है, मसाइल उनको उजागर करें। बहुत शुक्रिया सर। माशाल्लाह आप थे हमारे साथ तैमूर कबीर साहब जो कि सहाफ़त के हवाले से हमारी रहनुमाई कर रहे थे। सर एक बार फिर आपके वक्त का, आपके इल्म का शुक्रिया। इंशाअल्लाह नाज़रीन इस तरह के मज़ीद प्रोग्राम आपकी खिदमत में हम हाजिर करते रहेंगे। दुआ में याद रखिएगा। फ़ी अमानिल्लाह।